अऊज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अज़ीज़ बहनों और भाइयों, अस्सलाम वालेकुम। पैगाम अल्लाह के साथ ज़ीनत शाहिद हाजिर है। तर्जुमा सूरह बकरा आयत नंबर 243 से 286 तक। क्या तुम्हें उन लोगों का हाल मालूम नहीं हुआ जो मौत से बचने के लिए अपने घरों से निकल आए थे और वो हजारों की तादाद में थे। चुनाचे अल्लाह ने उनसे कहा, मर जाओ, फिर उन्हें जिंदा किया। हकीकत यह है कि अल्लाह लोगों पर बहुत फजल फरमाने वाला है, लेकिन अक्सर लोग शुक्र अदा नहीं करते। और अल्लाह के रास्ते में जंग करो और यकीन रखो कि अल्लाह खूब सुनने वाला, खूब जानने वाला है। कौन है जो अल्लाह को अच्छे तरीके पर कर्ज दे ताकि वो उसे उसके मुफाद में इतना बढ़ाए चढ़ाए कि वो दरजहा कि वो उस कहीं ज्यादा हो जाए। और अल्लाह ही तंगी पैदा करता है और वही वसत देता है, और उसी की तरफ तुम सबको लौटाया जाएगा। क्या तुम्हें मूसा के बाद बनी इसराइल के गिरोह के उस वाक़े का इल्म नहीं हुआ जब उन्होंने अपने एक नबी से कहा था कि हमारा एक बादशाह मुकर्रर कर दीजिए ताकि उसके झंडे तले हम अल्लाह के रास्ते में जंग कर सके। नबी ने कहा, क्या तुम लोगों से ये बात कुछ بعید है कि जब तुम पर जंग फर्ज की जाए तो तुम ना लड़ो? उन्होंने कहा, भला हमें क्या हो जाएगा जो हम अल्लाह के रास्ते में जंग ना करेंगे, हालांकि हमें अपने घरों और अपने बच्चों के पास से निकाल बाहर किया गया है। फिर हुआ यही कि जब उन पर जंग फर्ज की गई तो उनमें से थोड़े लोगों को छोड़कर बाकी सब पीठ फेर गए, और अल्लाह जालिमों को खूब जानता है। और उनके नबी ने उनसे कहा कि अल्लाह ने तुम्हारे लिए तालूत को बादशाह बनाकर भेजा है। कहने लगे, भला इसको हम पर बादशाहत करने का हक कहाँ से आ गया? हम उसके मुकाबले में बादशाहत के ज्यादा मुस्तहिक हैं, और इसको तो माली वसत भी हासिल नहीं। नबी ने कहा, अल्लाह ने इनको तुम पर फजीलत देकर चुना है और उन्हें इल्म और जिस्म में तुमसे ज्यादा वसत अता की है, और अल्लाह अपना मुल्क जिसको चाहता है देता है, और अल्लाह बड़ी वसत वाला और बड़ा इल्म रखने वाला है। और उनसे उनके नबी ने ये भी कहा कि तालूत की बादशाहत की अलामत यह है कि तुम्हारे पास वो संदूक वापस आ जाएगा जिसमें तुम्हारे परवरदिगार की तरफ से सकीनत का सामान है। और मूसा और हारून ने जो अशिया छोड़ी थी उनमें से कुछ बाकी मादा चीजें हैं, उसे फरिश्ते उठाए हुए लाएंगे। अगर तुम मोमिन हो तो तुम्हारे लिए इसमें बड़ी निशानी है। चुनाचे जब तालूत लश्कर के साथ रवाना हुआ तो उसने लश्कर वालों से कहा कि अल्लाह एक दरिया के जरिए तुम्हारा इम्तहान लेने वाला है। जो शख्स उस दरिया से पानी पिएगा वो मेरा आदमी नहीं होगा, और जो उसे नहीं चखेगा वो मेरा आदमी होगा, इल्ला ये कि कोई अपने हाथ से एक चुल्लू भर ले तो कुछ हर्ज नहीं। फिर हुआ ये कि इनमें से थोड़े आदमियों के सिवा बाकी सब ने इस दरिया से खूब पानी पिया। चुनाचे जब वो यानी तालूत और उसके साथ ईमान रखने वाले दरिया के पार उतरे तो ये लोग जिन्होंने तालूत का हुक्म नहीं माना था कहने लगे कि आज जालूत और उसके लश्कर का मुकाबला करने की हमें बिल्कुल ताकत नहीं है। मगर जिन लोगों का ईमान था कि वो अल्लाह से जा मिलने वाले हैं, उन्होंने कहा कि न जाने कितनी छोटी जमायतें हैं जो अल्लाह के हुक्म से बड़ी जमायतों पर गालिब आई हैं, और अल्लाह उन लोगों का साथी है जो सब्र से काम लेते हैं। और जब ये लोग जालूत और उसके लश्करों के आमने सामने हुए तो उन्होंने कहा, ऐ हमारे परवरदिगार,
صبر و استقلال کی صفت ہم پر انڈیل دے، ہمیں ثابت قدمی بخش دے اور ہمیں اس کافر قوم کے مقابلے میں فتح و نصرت عطا فرما دے۔ چنانچہ انہوں نے اللہ کے حکم سے ان جالوت کے ساتھیوں کو شکست دی اور داؤد نے جالوت کو قتل کیا اور اللہ نے اس کو سلطنت اور دانائی عطا کی اور جو علم چاہا اس کو عطا فرمایا۔ اگر اللہ لوگوں کا ایک دوسرے کے ذریعے دفاع نہ کرے تو زمین میں فساد پھیل جائے، لیکن اللہ تمام جہانوں پر بڑا فضل فرمانے والا ہے۔ یہ اللہ کی آیات ہیں جو ہم آپ کے سامنے ٹھیک ٹھیک پڑھ کر سناتے ہیں، اور آپ بے شک ان پیغمبروں میں سے ہیں جو رسول بنا کر بھیجے گئے ہیں۔ یہ پیغمبر جو ہم نے مخلوق کی اصلاح کے لیے بھیجے ہیں، ان کو ہم نے ایک دوسرے پر فضیلت عطا کی ہے۔ ان میں سے بعض وہ ہیں جن پر اللہ نے کلام فرمایا، اور ان میں سے بعض کو اس نے بدرجہ بلندی عطا کی، اور ہم نے عیسیٰ ابن مریم کو کھلی نشانیاں دی اور روح القدس سے ان کی مدد فرمائی۔ اور اگر اللہ چاہتا تو ان کے بعد والے لوگ اپنے پاس روشن دلائل آ جانے کے بعد آپس میں نہ لڑتے، لیکن انہوں نے خود اختلاف کیا۔ چنانچہ ان میں سے کچھ وہ تھے جو ایمان لائے اور کچھ وہ جنہوں نے کفر اپنایا، اور اگر اللہ چاہتا تو وہ آپس میں نہ لڑتے، لیکن اللہ وہی کرتا ہے جو وہ چاہتا ہے۔ اے ایمان والو، جو رزق ہم نے تمہیں دیا ہے اس میں سے وہ دن آنے سے پہلے پہلے اللہ کے راستے میں خرچ کر لو، جس دن نہ کوئی سودا ہوگا، نہ کوئی دوستی کام آئے گی، اور نہ کوئی سفارش ہو سکے گی۔ اور ظالم وہ لوگ ہیں جو کفر اختیار کیے ہوئے ہیں۔ اللہ وہ ہے جس کے سوا کوئی معبود نہیں، جو سدا زندہ ہے، جو پوری کائنات سنبھالے ہوئے ہے، جس کو نہ کبھی اونگ لگتی ہے نہ نیند۔ آسمانوں میں جو کچھ ہے وہ بھی اور زمین میں جو کچھ ہے وہ بھی سب اسی کا ہے۔ کون ہے جو اس کے حضور اس کی اجازت کے بغیر کسی کی سفارش کر سکے؟ وہ سارے بندوں کے تمام آگے پیچھے کے حالات کو خوب جانتا ہے، اور وہ لوگ اس کے علم کی کوئی بات اپنے علم کے دائرے میں نہیں لا سکتے، سوائے اس بات کے جسے وہ خود چاہے۔ اس کی کرسی نے سارے آسمانوں اور زمین کو گھیرا ہوا ہے، اور ان دونوں کی نگہبانی سے اسے ذرا بھی بوجھ نہیں ہوتا۔ وہ بڑا عالی مقام صاحب عظمت ہے۔ دین کے معاملے میں کوئی زبردستی نہیں ہے۔ ہدایت کا راستہ گمراہی سے ممتاز ہو کر واضح ہو چکا۔ اس کے بعد جو شخص طاغوت کا انکار کر کے اللہ پر ایمان لے آئے گا، اس نے ایک مضبوط کنڈا تھام لیا جس کے ٹوٹنے کا کوئی امکان نہیں، اور اللہ خوب جاننے والا، سب کچھ جاننے والا ہے، اور اللہ خوب سننے والا، سب کچھ جاننے والا ہے۔ اللہ ایمان والوں کا رکھوالا ہے اور انہیں اندھیروں سے نکال کر روشنی میں لاتا ہے، اور جن لوگوں نے کفر اپنا لیا ہے ان کے رکھوالے وہ شیطان ہیں جو انہیں روشنی سے نکال کر اندھیروں میں لے جاتے ہیں۔ وہ سب آگ کے باسی ہیں، وہ ہمیشہ اسی میں رہیں گے۔ کیا تم نے اس شخص کے حال پر غور کیا جس کو اللہ نے سلطنت دے دی تھی کہ وہ اپنے پروردگار کے وجود ہی کے بارے میں ابراہیم سے بحث کرنے لگا؟ جب ابراہیم نے کہا کہ میرا پروردگار وہ ہے جو زندگی دیتا ہے اور موت بھی، تو وہ کہنے لگا کہ میں بھی زندگی دیتا ہوں اور موت دیتا ہوں۔ ابراہیم نے کہا
अच्छा, तो अल्लाह तो सूरज को मशरक की तरफ से निकालता है, तुम जरा इसे मगरब से तो निकाल के दिखाओ। इस पर वो काफिर मबहूत होकर रह गया, और अल्लाह ऐसे जालिमों को हदायत नहीं दिया करता। या तुमने उस इस जैसे शख्स के वाक़े पर गौर किया जिसका एक बस्ती पर ऐसे वक्त गुजर हुआ जब वो छतों के बल गिर पड़ी थी। उसने कहा कि अल्लाह इस बस्ती को इसके मरने के बाद कैसे जिंदा करेगा। फिर अल्लाह ने उस शख्स को 100 साल तक के लिए मौत दी, फिर उसके बाद उसको जिंदा कर दिया। ये हजरत उज़ैर थे। और फिर पूछा कि तुम कितने अरसे तक इस हालत में रहे हो। उसने कहा, एक दिन या कुछ दिन का कुछ हिस्सा। अल्लाह ने कहा, नहीं, बल्कि तुम 100 साल इसी तरह रहे हो। अब अपने खाने पीने की चीजों को देखो कि वो जरा नहीं सड़ी, और दूसरी तरफ अपने गधे को देखो कि गल सड़कर इसका क्या हाल हुआ है। और ये हमने इसलिए किया ताकि तुम लोगों के लिए अपनी कुदरत का एक निशान तुम्हें लोगों के लिए अपनी कुदरत का एक निशान बना दें। और अब अपने गधे की हड्डियों को देखो कि हम किस तरह उन्हें उठाते हैं, फिर इनको गोश्त का लिबास पहनाते हैं। चुनाचे जब हकीकत खुलकर उसके सामने आ गई तो वो बोल उठा कि मुझे यकीन है कि अल्लाह हर चीज पर कुदरत रखता है। और उस वक्त का तज़किरा सुनो जब इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने कहा था कि मेरे परवरदिगार, मुझे दिखाइए कि आप मुर्दों को कैसे जिंदा करते हैं। अल्लाह ने कहा, क्या तुम्हें यकीन नहीं? कहने लगे, यकीन क्यों ना होता, मगर ये ख्वाहिश इसलिए की है ताकि मेरे दिल को पूरा इत्मीनान हो जाए। अल्लाह ने कहा, अच्छा, तो 4 परिंदे ले लो और उन्हें अपने से मानूस कर लो, फिर उनको ज़िबा करके उनका एक हिस्सा हर पहाड़ पर रख दो, फिर उनको बुलाओ, वो चारों तुम्हारे पास दौड़े चले आएंगे। और जान रखो कि अल्लाह पूरी तरह साहिब इक़्तिदार भी है, आला दर्जे की हिकमत वाला भी। जो लोग अल्लाह के रास्ते में अपने माल खर्च करते हैं, इनकी मिसाल ऐसी है जैसे एक दाना 7 बालें उगाए और हर बाल में 100 दाने हों। और अल्लाह जिसके लिए चाहता है सवाब में कई गुना इजाफा कर देता है। अल्लाह बहुत वुसअत वाला और बड़े इल्म वाला है। जो लोग अपने माल के रास्ते जो जो लोग अपने माल अल्लाह के रास्ते में खर्च करते हैं, फिर खर्च करने के बाद ना एहसान जतलाते हैं और ना कोई तकलीफ पहुंचाते हैं, वो अपने परवरदिगार के पास अपना सवाब पाएंगे। ना उनको कोई खौफ लाहक होगा और ना कोई गम पहुंचेगा। फिर भली बात कह देना और दरगुजर करना इस सदके से बेहतर है जिसके बाद कोई तकलीफ पहुंचाई जाए। और अल्लाह बड़ा बेनियाज, बहुत बुर्दबार है। ऐ ईमान वालो, अपने सदकात को एहसान जतलाकर और तकलीफ पहुंचाकर उस शख्स की तरह ज़ाया मत करो जो अपना माल लोगों को दिखाने के लिए खर्च करता है और अल्लाह और यौम आखिरत पर ईमान नहीं रखता। चुनाचे इसकी मिसाल ऐसी है जैसे एक चिकनी चट्टान पर मट्टी जमी हो, फिर उस पर जोर की बारिश पड़े और उस मिट्टी को बहाकर चट्टान को दोबारा चिकनी बना दे। ऐसे लोगों ने जो कमाई की होती है वो जरा भी इनके हाथ नहीं लगती, और अल्लाह ऐसे काफरों को हदायत तक नहीं पहुंचाता। और जो लोग अपने माल अल्लाह की खुशनुदी तलब करने के लिए और अपने आप में पुख्तगी पैदा करने के लिए खर्च करते हैं, उनकी मिसाल ऐसी है जैसे एक बाग किसी टीले पर वाक़या हो, इस पर जोर की बारिश बरसे तो वो दुगना फल लेकर आए,
اور اگر اس پر زور کی بارش بھی نہ برسے تو ہلکی سی فوار بھی اس کے لیے کافی ہے، اور تم جو عمل کرتے ہو اللہ اسے خوب اچھی طرح دیکھتا ہے۔ کیا تم میں سے کوئی یہ پسند کرے گا کہ اس کا کھجوروں اور انگوروں کا ایک باغ ہو جس کے نیچے نہریں بہتی ہوں، اور اس کو اس باغ میں اور بھی ہر طرح کے پھل حاصل ہوں، اور بڑھاپے نے اسے آ پکڑا ہو، اور اس کے بچے ابھی کمزور ہوں؟ اتنے میں ایک آگ سے بھرا بھگولا آ کر اس کو اپنی زد میں لے لے اور پورا باغ جل کر رہ جائے۔ اسی طرح اللہ تمہارے لیے اپنی آیتیں کھول کھول کر بیان کرتا ہے تاکہ تم غور کرو۔ اے ایمان والو، جو کچھ تم نے کمایا ہو اور جو پیداوار ہم نے تمہارے لیے زمین سے نکالی ہو، اس کی اچھی چیزوں کا ایک حصہ اللہ کے راستے میں خرچ کیا کرو، اور یہ نیت نہ رکھو کہ بس ایسی خراب قسم کی چیزیں اللہ کے نام پر دیا کرو گے جو اگر کوئی دوسرا تمہیں دے تو تمہیں نفرت کے مارے تم اسے آنکھیں میچے بغیر نہ لے سکو۔ اور یاد رکھو کہ اللہ ایسا بے نیاز ہے کہ ہر قسم کی تعریف اسی کی طرف لوٹتی ہے۔ شیطان تمہیں مفلسی سے ڈراتا ہے اور تمہیں بے حیائی کا حکم دیتا ہے، اور اللہ تم سے اپنی مغفرت اور فضل کا وعدہ کرتا ہے۔ اللہ بڑی وسعت والا، ہر بات جاننے والا ہے۔ وہ جس کو چاہتا ہے دانائی عطا کرتا ہے، اور جسے دانائی عطا ہو گئی اسے وافر مقدار میں بھلائی مل گئی، اور نصیحت وہی لوگ حاصل کرتے ہیں جو سمجھ کے مالک ہیں۔ اور تم جو کچھ خرچ کیا کرو، کوئی منت مانو یا اللہ اسے جانتا ہے، اور ظالموں کو کسی طرح کے مددگار میسر نہیں آئیں گے۔ اگر تم صدقات ظاہر کر کے دو تب بھی اچھا ہے، اور اگر ان کو چھپا کر فقراء کو دو تو یہ تمہارے حق میں کہیں بہتر ہے، اور اللہ تمہاری برائیوں کا کفارہ کر دے گا، اور اللہ تمہارے تمام کاموں سے پوری طرح باخبر ہے۔ اے پیغمبر، ان کافروں کو راہ راست پر لے آنا آپ کی ذمہ داری نہیں ہے، لیکن اللہ جس کو چاہتا ہے راہ راست پر لے آتا ہے۔ اور جو مال بھی تم خرچ کرتے ہو وہ خود تمہارے فائدے کے لیے ہوتا ہے، جبکہ تم اللہ کی خوشنودی طلب کرنے کے سوا کسی اور غرض سے خرچ نہیں کرتے، اور جو مال بھی تم خرچ کرو گے تمہیں پورا دیا جائے گا، اور تم پر ذرا بھی ظلم نہیں ہوگا۔ مالی امداد کے بطور خاص مستحق وہ فقراء ہیں جنہوں نے اپنے آپ کو اللہ کی راہ میں اس طرح مقید کر رکھا ہے کہ وہ معاش کی تلاش کے لیے زمین میں چل پھر نہیں سکتے، چونکہ وہ اتنے پاک دامن ہیں کہ کسی سے سوال نہیں کرتے، اس لیے ناواقف آدمی انہیں مالدار سمجھتا ہے۔ تم ان کے چہرے کی علامتوں سے ان کی اندرونی حالت کو پہچان سکتے ہو، مگر وہ لوگوں سے لگ لپٹ کر سوال نہیں کرتے۔ اور تم جو مال بھی خرچ کرتے ہو اللہ اسے خوب جانتا ہے۔ جو لوگ اپنے مال دن رات خاموشی سے بھی اور علانیہ بھی خرچ کرتے ہیں وہ اپنے پروردگار کے پاس اپنا ثواب پائیں گے، اور انہیں کوئی خوف لاحق نہ ہوگا، نہ کوئی غم پہنچے گا۔ جو لوگ سود کھاتے ہیں وہ قیامت میں اٹھیں گے تو اس شخص کی طرح اٹھیں گے جسے شیطان نے چھو کر پاگل بنا دیا ہو۔ یہ اس لیے ہوگا کہ انہوں نے کہا تھا کہ بیع بھی تو سود ہی کی طرح ہوتی ہے، حالانکہ اللہ نے بیع کو حلال کیا ہے اور سود کو
حرام قرار دیا ہے۔ لہٰذا جس شخص کے پاس اس کے پروردگار کی طرف سے نصیحت آ گئی اور وہ سودی معاملات سے باز آ گیا تو ماضی میں جو کچھ ہوا وہ اسی کا ہے، اور اس کی باطنی کیفیت کا معاملہ اللہ کے حوالے ہے۔ اور جس شخص نے لوٹ کر پھر وہی کام کیا تو ایسے لوگ دوزخی ہیں، وہ ہمیشہ اسی میں رہیں گے۔ اللہ سود کو مٹاتا ہے اور صدقات کو بڑھاتا ہے، اور اللہ ہر اس شخص کو ناپسند کرتا ہے جو ناشکرا گناہگار ہو۔ ہاں، وہ لوگ جو ایمان لائیں، نیک عمل کریں، نماز قائم کریں اور زکوٰۃ ادا کریں، وہ اپنے رب کے پاس اپنے اجر کے مستحق ہوں گے۔ نہ انہیں کوئی خوف لاحق ہوگا، نہ کوئی غم پہنچے گا۔ اے ایمان والو، اللہ سے ڈرو، اور اگر تم واقعی مومن ہو تو سود کا جو حصہ بھی اس کے ذمہ باقی رہ گیا ہو اسے چھوڑ دو۔ پھر بھی اگر تم ایسا نہ کرو گے تو اللہ اور اس کے رسول کی طرف سے اعلان جنگ سن لو، اور اگر تم سود سے توبہ کرو تو تمہارا اصل سرمایہ تمہارا حق ہے۔ نہ تم کسی پر ظلم کرو اور نہ تم پر ظلم کیا جائے، اور اگر کوئی تنگ دست قرض دار ہو تو اس کا ہاتھ کھلنے تک مہلت دینی چاہیے، اور صدقہ ہی کر دو تو یہ تمہارے حق میں کہیں زیادہ بہتر ہے، بشرطیکہ کہ تم کو سمجھ ہو۔ اور ڈرو اس دن سے جب تم سب اللہ کے پاس لوٹ کر جاؤ گے، پھر ہر شخص کو جو کچھ اس نے کمایا ہے پورا پورا دیا جائے گا، اور ان پر کوئی ظلم نہیں ہوگا۔ اے ایمان والو، جب تم کسی معین میعاد کے لیے ادھار کا کوئی معاملہ کرو تو اسے لکھ لیا کرو، اور تم میں سے جو شخص لکھنا جانتا ہو انصاف کے ساتھ تحریر لکھے، اور جو شخص لکھنا جانتا ہو لکھنے سے انکار نہ کرے۔ جب اللہ نے اسے یہ علم دیا ہے تو اسے لکھنا چاہیے، اور تحریر وہ شخص لکھوائے جس کے ذمہ حق واجب ہو رہا ہو، اور اسے چاہیے کہ وہ اللہ سے ڈرے جو اس کا پروردگار ہے، اور اس حق میں کوئی کمی نہ کرے۔ ہاں، اگر وہ شخص جس کے ذمہ حق واجب ہو رہا ہے ناسمجھ یا کمزور ہو یا کسی اور وجہ سے تحریر نہ لکھوا سکتا ہو تو اس کا سرپرست انصاف کے ساتھ لکھوائے، اور اپنے میں سے 2 مردوں کو گواہ بنا لو۔ ہاں، اگر 2 مرد موجود نہ ہوں تو 1 مرد اور 2 عورتیں ان گواہوں میں سے ہو جائیں جنہیں تم پسند کرتے ہو، تاکہ اگر ان دونوں عورتوں میں سے ایک بھول جائے تو دوسری اسے یاد دلا دے۔ اور جب گواہوں کو گواہی دینے کے لیے بلایا جائے تو وہ انکار نہ کریں، اور جو معاملہ اپنی میعاد سے وابستہ ہو، چاہے وہ چھوٹا ہو یا بڑا، اسے لکھنے سے اکتاؤ نہیں۔ یہ بات اللہ کے نزدیک زیادہ قرین انصاف اور گواہی کو درست رکھنے کا بہتر ذریعہ ہے، اور اس بات کی قریبی ضمانت ہے کہ تم آئندہ شک میں نہیں پڑو گے۔ ہاں، اگر تمہارے درمیان کوئی نقد لین دین کا سودا ہو تو اس کو نہ لکھنے میں تمہارے لیے کچھ حرج نہیں، اور جب خرید و فروخت کرو تو گواہ بنا لیا کرو، اور نہ لکھنے والے کو کوئی تکلیف پہنچائی جائے نہ گواہ کو، اور نہ لکھنے والے کو کوئی تکلیف پہنچائی جائے نہ گواہ کو، اور اگر ایسا کرو گے تو یہ تمہاری طرف سے نافرمانی ہوگی۔ اور اللہ کا خوف دل میں رکھو، اللہ تمہیں تعلیم دیتا ہے اور اللہ ہر چیز کا علم رکھتا ہے۔ اور اگر تم سفر پر ہو اور تمہیں کوئی لکھنے والا نہ ملے تو ادائیگی کی ضمانت کے طور پر رہن قبضے میں رکھ لیے جائیں،
हाँ, अगर तुम एक दूसरे पर भरोसा करो तो जिस पर भरोसा किया गया है वो अपनी अमानत ठीक ठीक अदा करे और अल्लाह से डरे जो उसका परवरदिगार है। और गवाही को ना छुपाओ, और जो गवाही को छुपाए वो गुनाहगार दिल का हामिल है। और जो अमल भी तुम करते हो अल्लाह उससे खूब वाकिफ है। जो कुछ आसमानों में है और जो कुछ ज़मीन में है सब अल्लाह ही का है। और जो बातें तुम्हारे दिलों में हैं ख्वाह तुम उनको ज़ाहिर करो या छुपाओ, अल्लाह तुमसे उनका हिसाब लेगा। फिर जिसको चाहेगा माफ़ कर देगा और जिसको चाहेगा सज़ा देगा। और अल्लाह हर चीज़ पर कुदरत रखता है। ये रसूल हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इस चीज़ पर ईमान लाए हैं जो उनकी तरफ उनके रब की तरफ से नाजिल की गई है, और उनके साथ तमाम मुसलमान भी। ये सब अल्लाह पर, उसके फरिश्तों पर, उसकी किताबों पर और उसके रसूलों पर ईमान लाए हैं। वो कहते हैं कि हम उसके रसूलों के दरमियान कोई तफरीक नहीं करते कि किसी पर ईमान लाएं और किसी पर ना लाएं। और वो ये कहते हैं कि हम अल्लाह और रसूल के अहकाम को तवज्जो से सुन लिया है और हम खुशी से उनकी तामील करते हैं। ऐ हमारे परवरदिगार, हम आपकी मग़फ़िरत के तलबगार हैं और आप ही की तरफ हमें लौट कर जाना है। अल्लाह किसी भी शख्स को उसकी वुसअत से ज़्यादा जिम्मेदारी नहीं सौंपता। उसको फ़ायदा भी उसी काम से होगा जो वो अपने इरादे से करे, और नुकसान भी उसी काम से होगा जो वो अपने इरादे से करे। मुसलमानों, अल्लाह से ये दुआ किया करो कि ऐ हमारे परवरदिगार, अगर हमसे कोई भूल चूक हो जाए तो हमारी गिरफ्त ना फरमाइए। और ऐ हमारे परवरदिगार, हम पर इस तरह का बोझ ना डालिए जैसा आपने हमसे पहले लोगों पर डाला था। और ऐ हमारे परवरदिगार, हम पर ऐसा बोझ ना डालिए जिसे उठाने की हम में ताकत ना हो, और हमारी खताओं से दरगुजर फरमाइए। हमें बख्श दीजिए और हम पर रहम फरमाइए। आप ही हमारे हामी और नासिर हैं, इसलिए काफिर लोगों के मुकाबले में हमें नुसरत अता फरमाइए। आमीन सुम्मा आमीन। ये आज सुभान अल्लाह, आज सूरह बकरा का तर्जमा इख्तिताम को पहुंचा। सुभान रब्बी का रब्बिल इज़्ज़ति अम्मा यसिफून व सलामुन अलल मुरसलीन वल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन। सुब्हानकल्लाहुम्मा व बिहम्दिका नशहदु अन ला इलाहा इल्ला अंता नस्तगफिरुका व नतूबु इलैक।